تو دیکھیں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ہمارے سر کے تاج ہیں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کے پاؤں کے نیچے آنے والی مٹی ہمارے آنکھوں کا سرمہ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے آپ کی امامت میں کوئی شک نہیں ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے اس بیان میں ہم ڈاکٹر صداقت فریدی صاحب کی عقیدہ امامت پر ایک دلیل کا جواب ذکر کریں گے آئیں سنتے ہیں سب سے پہلے ڈاکٹر صداقت فریدی صاحب کی وہ دلیل کیا ہے قرآن کریم کے اندر دیکھیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قرآن نے کہا ہی نہیں جا رہے yes. جناب ابراہیم علیہ السلام کے اس امامت کے ٹائٹل سے پہلے مقدمہ امامت ہے, ہے؟ وہ مقدمہ امامت کیا ہے قرآن کہتا ہے عزیفربی حمی حبیب یاد کرو نا اس وقت کو جب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے مختلف عزمائشوں میں عزمائیا جان مار اولاد ہر شاید اس ذات والا نے پیش کر دی ایون کے بیٹا بھی پیش کر دیا ہے نا ایسا تو امامت سے پہلے مقدمہ امامت ہے اب جناب رحیم صحت اسلام کی قربانیاں آپ کے سامنے قرآن قریبی چھ سو آیات کی گواہی جناب رحم صد السلام کے بکار کی جو شخص ایک بیٹا پیش کرے عظمت الہی کی خاطر ایک بیٹا اور اس کو بھی دمبا دے کر بچا لیا جائے اس کو قرآن امام کہتا ہے اور جس کے سارے بیٹے زباں ہو جائے وہ امام کیوں نہیں ہے جس کے سارے اسماعیل ضواب ہوں کہا کون کہتا ہے کہ قرآن نہیں امامی کا امام لٹ... یعنی مقدمہ امامت جو مقتضا ہے وہ یہ یہ ہے ہے کہ جو اس مقدمے سے گزرے گا ہے. رہا امت کا محمد امت جائے. رہا امت کا باہر میں میں ہم نے دیکھی پانی ان کا علمی کاٹ کتنا ہے ہم قرآن کو چھوڑ دیں قرآن کسی بیان نہیں کرتا قرآن کے اندر جتنے بھی آواز آئے ہیں یہ ہدایت کے لیے آئے ہیں فا یا اور آنکھ والو یہاں سے نصیحت حاصل کرو جس راہ سے ابراہیم گزرے ہیں جو بھی اس راہ سے گزرے گا وہ اپنے وقت کا ابراہیم ہوگا صداقت فریدی صاحب کی دلیل آپ نے سماعت فرما لی ہے ہم ان کی دلیل کا جواب دینے سے پہلے عقیدہ امامت کے متعلق تین چار موٹی موٹی باتیں کہیں گے تاکہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ یہ عقیدہ امامت ہے کیا چیز دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے گئے تو سنت والجماعت مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد جو ہے خلفۂ راشدین کا دور شروع ہوا اور اس کے بعد جو ہے بقیہ ادوار شروع ہوئے لیکن اہل تشیع اور روافظ کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد قیامت تک کے لیے قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے بارہ امام بھیجے ہیں اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہیں جیسے میں اور آپ مل کر کسی آدمی کو نبی نہیں نہیں بنا سکتے سکتے نبوت کی صفت نہیں دے سکتے ایسے ہی میں اور آپ مل کر اہل تشریح کا عقیدہ یہ ہے کہ میں اور آپ مل کر کسی کو امام نہیں بنا سکتے بلکہ جیسے نبی کو اللہ بھیجتے ہیں ایسے ہی امام کو بھی اللہ ہی بھیجتے ہیں اور قیامت تک بارہ امام آئیں گے جن میں سے گیارہ چکے ہیں اور ایک نے آنا ہے دوسری بات یہ ہے جیسے اور, اور آپ کا عقیدہ ہے مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں ان سے گناہ نہیں ہوتا ایسے ہی روافظ کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کے امام بھی معصوم ہوتے ہیں ان سے گناہ نہیں ہوتا تیسری بات یہ ہے جیسے میرا اور آپ کا عقیدہ ہے کہ انبیاء کی اتباع فرض ہے ان کی اطاعت فرض ہے ضروری ہے لازم ہے ایسے ہی اہل تشریح کے ہاں بھی اپنے کی اتباع فرض ہے اور لازم ہے چوتھی بات یہ ہے میرا اور آپ اور سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ امبی... امام الانبیاء آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں انبیاء کے سردار ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور تمام انبیاء کے بعد تمام انبیاء کے بعد اگر دنیا میں کسی بشر کا درجہ ہے تو وہ ہیں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لیکن اہل تشیع حضرات کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور تمام انبیاء سے بڑھ کر ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ تمام انبیاء کے بعد اگر کسی کے درجہ ہے تو وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں لیکن اہل تشیعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور تمام انبیاء سے بڑھ کر اگر کسی کا درجہ اور مرتبہ ہے تو وہ ان کے بارہ امام ہیں یہ ان کا عقیدہ ہے تو ان چار باتوں سے وضاحت ہو گئی ہے کہ عقیدہ امامت جو تشیعہ کے ہاں ہے یہ ان کے بنیادی عقائد میں سے ہے اس کو مانے بغیر کوئی آدمی ان کے ہاں مسلمان نہیں بن سکتا یہ ایسا ویسا عقیدہ نہیں ہے کہ ہم آپ کو کہیں کہ بھائی اس کو چھوڑ دیں نہیں ہوتا مانے تب بھی کوئی بات نہیں نہ مانے تب بھی کوئی بات نہیں نہیں بلکہ عقیدہ امامت ان کے ہاں بنیادی عقائد میں سے ہے اس کو نہ مانے اس کو مانے بغیر ان کے ہاں کوئی آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا اب آتے ہیں ڈاکٹر صداقت فریدی صاحب کی دلیل کی طرف ڈاکٹر صداقت فریدی صاحب نے دلیل یہ دی ہے وَإِذِ بَطَلَىٰ اِبْرَاهِمَ وَرَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَآتَمَّهُمْ کہ اللہ تعال وغیرہ کرو اور یہ کریں اور بیٹے کی قربانی قربانی کے طور پر بیٹے کو مانگا یہ الگ بات ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے صرف بیٹے کی قربانی کو پیش کیا ہے اور باقی جو ہے ازمائشوں کو پیش نہیں کیا اس لیے کہ دجل جب بھی دجل سے کام کہتا ہے تو تو وہ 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 ایسے ایسے ہی ہی کرتا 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 ہے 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 جب بھی وہ دلیل میں پھیر ڈاکٹر صاحب نے بھی ایسے ہی کیا دیکھیں وہ ڈاکٹر صاحب کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ سلاۃ والسلام سے بیٹے کی قربانی مانگی کہ بیٹے کو جو ہے قربان کرو ابراہیم علیہ والسلام لمبا واقع ہے آپ نے سن رکھا ہے بیٹے کو قربانی کے لیے لے گئے اس کو لٹایا چوری پھیرنے دے گئے اللہ نے دنبا وغیرہ بیچ دیا اور اس کی قربانی جو ہے وہ ہو گئی تو اللہ تعالی نے فرمایا انی جائلو کا لنا سے کہ ابراہیم تو نے ہمارے سارے امتحانات پاس کر دیے ہیں ابھی میں آپ کو جو ہے امام بنانے والا ہوں تو ابراہیم علیہ سلاۃ والسلام نے بیٹے کی قربانی یہ ان کی بات ہے ابراہیم علیہ سلاۃ والسلام نے بیٹے کی قربانی دی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو امام بنا دیا تو صداقت صاحب کہتے ہیں ایسے ہی حضرت علی رضی اللہ انہوں نے بھی تو اپنی اولاد کی قربانی دی ہے تو وہ بھی امام ہے تو انہوں نے عقیدہ امامت کی دلیل بڑی مضبوط دلیل دی ہے قرآن سے آئے دیکھتے ہیں کہ ان کی اس دلیل میں کتنی جان ہے اور کتنی جاندار دلیل ہے دیکھیں ہم بیان کر چکے ہیں کہ عقیدہ امامت ایک بنیادی عقیدہ ہے بنیادی عقائد میں سے ہے اور عقیدے کے لیے دلیل کوئی سریح نس ہوتی ہے عقیدے کے لیے دلیل کیس نہیں ہوتا انہوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی امامت کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی امامت پر قیاس کیا ہے اور ان کو اتنا نہیں پتا ہے کہ قیاس سے عقیدہ جو ہے وہ ثابت نہیں ہوتا ہے سے امامت ثابت نہیں ہو سکتی ہے دوسری بات یہ ہے کہ ان کا عقیدہ تو یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ علیہ السلام کے بعد تمام انبیاء سے بڑھ کر ہیں تو انہیں اتنا سوچنا چاہیے کہ جب معاذ اللہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا مرتبہ تمام انبیاء سے بڑھ کر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو یہ کیا وجہ ہے کہ صداقت فریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے مقام اور مرتبے کو سمجھانے کے لیے قرآن میں چھے آیات ہیں تو پھر آخر وجہ کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جو اللہ ثم اللہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے درجے میں کم ہیں ان کے بارے میں تو چھ سو آیات ہیں اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی امامت کے لیے قرآن میں ایک آیت بھی نہیں ہے کہ جس سے آپ دکھا سکیں جہاں سراحتا لکھا ہو کہ یا علی انی جائر کل الناس اماما اگر آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی امامت ثابت کرنی بھی تھی تو قیاس سے ثابت کی ہے اور آپ کو علم ہے کہ قیاس سے کوئی عقیدہ ثابت نہیں ہوتا ہے دوسری بات یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جیسے بیٹے کی قربانی دی اللہ نے ان کو امامت دی صرف انہوں نے بیٹے کی قربانی نہیں دی ہے باقی قربانیاں بھی دی ہیں لیکن صداقت فریدی صاحب نے ایک دلیل کے ذکر کیا صداقت فریدی صاحب نے یہ ثابت کیا کہ بیٹے کی قربانی سے آدمی امام بن جاتا ہے تو ایسے ہی کئی صحابہ نے کئی صحابہ نے اپنی اولادیں اس دین کے لئے قربان کی ہیں بلکہ ایک صحابی کے بارے میں تو آتا ہے کہ انہوں نے ایک ہی جنگ میں پانچ سات بچے جو ہے وہ اسلام کے لئے شہید کروائے ہیں اگر اولاد کی قربانی سے کوئی آدمی امام بنتا ہے تو پھر ان سب صحابہ کو امام کہنا چاہیے جنہوں نے اپنی اولاد کی قربانی اس دین کے لیے دی ہے تیسری بات یہ ہے کہ جیسے اولاد کی قربانی سے آدمی امام بن سکتا ہے تو اولاد کی قربانی سے بڑھ کر والدین کی قربانی ہوتی ہے حضرت عمار رضی اللہ عنہ وہ صحابی ہیں کہ ان کی صحابیت کو شیعہ حضرات بھی مانتے ہیں اور حضرت عمار رضی اللہ عنہ وہ صحابی ہیں کہ ان کے والدین نے دین کے لیے قربانی دی ہے تو اگر اولاد کی قربانی سے آدمی امام بن سکتا ہے تو پھر والدین کی قربانی سے بھی امام بن سکتا ہے لیکن تشیع حضرات تو ان کو امام نہیں کہتے ہیں چوتھی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے قربانی مانگی ان کی زندگی میں مانگی اور وہ قربانی میں امتحان میں پاس ہو گئے اللہ تعالیٰ نے زندگی میں ان کو بشارت دی کہ ہم آپ کو امام بنانے والے ہیں لیکن صداقت فریدی صاحب کو اتنی بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر حضرت علی رضی اللہ عنہ سے حضرت حسن حسین رضی اللہ عنہ کی قربانی مانگی تو مانگی کب حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت عمیر معاوی رضی اللہ عنہ کے دور کے بعد یزید کے دور میں حضرت حسین رضی اللہ نوجوانوں کربلا میں شہید ہوئے ہیں اور آپ کی باقی اولاد جو ہے وہ شہید ہوئی ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ نے قربانی مانگی ان کی زندگی میں زندگی میں ان کو بشارت دی کہ ہم آپ کو امام بنانے والے ہیں لیکن کمال یہ ہے کہ ادھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے کتنے سال بعد حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے قربانی دی اب صداقت فریدی صاحب یہ بتائیں کہ یہ امامت کی بشارت کس کو سنائیں گے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جو کئی سال پہلے شہید ہو چکے ہیں یا کسی اور کو تو صداقت فریدی صاحب کو تھوڑا اس بات پر سوچنا چاہیے کہ کیا اس عقیدے اس قیاس سے کسی کی امامت ثابت ہو سکتی ہے کہ نہیں اور اگر صرف اولاد کے قربانی دینے سے کوئی امام بن سکتا ہے تو پھر تو بقیہ صحابہ بھی ہیں جنہوں نے اولاد کے قربانی دی ہے اور جیسے اولاد کے قربانی سے امام بن سکتا ہے ایسے ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ وہ صحابی ہیں جن کی صحابیت کو شیعہ بھی مانتے ہیں ان کے والدین نے بھی تو قربانی دی ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ نے قربانی مانگی ان کی زندگی میں اور زندگی میں ان کو بشارت دے دی کہ ہم آپ کو امام بنانے والے ہیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے قربانی جو دی ہے وہ تو کتنے سال بعد دی ہے جب حضرت رضی اللہ عنہ شہید ہو کر دنیا سے تقریباً کتنا عرصہ ہو کے چرے گئے ہیں اب آپ کس کو شارت سنانے والے ہیں تو یہ ہے ڈاکٹر صداقت فریدی صاحب کی دلیل کتنی مضبوط دلیل تھی اور کتنی جاندار دلیل تھی تو دیکھیں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ہمارے سر کے تاج ہیں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کے پاؤں کے نیچے آنے والی مٹی ہمارے آنکھوں کا سرما ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے آپ کی امامت میں کوئی شک نہیں ہے لیکن امامت سے وہ امامت نہیں مراد ہے جو اہل تشیعوں کے ہاں مراد ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق اور سچ کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین